ونستعين ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تواد اثنان في الله أو في الإسلام فيفرق بينهما إلا بذنب يحدثه أحدهما أو كما قال عليه الصلاة والسلام کہ ہم نے سورة النحل کی آیت نمبر 112 اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی مشہور کتاب الادب المفرد جو آداب زندگی پر کتاب مستقل لکھی ہے اس کا نام امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے الادب المفرد رکھا ہے اس الادب المفرد کی میں نے ایک حدیث تلاوت کی ہے جو انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے اللہ رب العالمین نے آپس کے اتفاق اور اتحاد میں بڑی خیر و برکت رکھی ہے ہم مسلمان آپس میں مل کر رہیں اتفاق و اتحاد کے ساتھ رہیں الفت و محبت کے ساتھ رہیں یہ اللہ تعالیٰ کو بہت ہی محبوب اور بہت ہی زیادہ اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا اے لوگو تم سب مل کر کے اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو مضبوطی سے پکڑ لو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ الجماعت رحمہ والفرقت عذاب الجماعت رحمہ والفرقت عذاب آپس میں مل کر کے جماعت کے ساتھ رہنا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے یعنی ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے جیسے کہ ایک حدیث کے اندر آپ نے ارشاد فرمایا ید اللہ علی الجماع اللہ تعالیٰ کا ہاتھ جماعت پر ہوتا ہے یعنی جو لوگ مل کر کے اجتماعیت کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں جماعتی زندگی مل ملا کر کے اتفاق و اتحاد کے ساتھ ان پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ یعنی ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی نصرت اور مدد ان کے ساتھ رہتی ہے آپ نے ارشاد فرمایا الجماعۃ رحمۃ والفرقۃ عذاب اے لوگو یہ جماعت اور مل کے رہنا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے یعنی اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم اور نصرت اور مدد کا سبب ہوتا ہے والفرقۃ عذاب اور آپس میں جو اختلاف ہوتا ہے آپس میں جو تفرقہ پڑتا ہے جدائی اور لڑائی ہوتی ہے
یہ بھی ایک قسم کا عذاب ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے سزا ہے اور عذاب کا سبب بن جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو مل ملا کر کے اتفاق و اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آج ہم نے جو حدیث پڑھی ہے اس میں نبی علیہ السلام نے، اور جو آیات پڑھی ہے اس میں اللہ رب العالمین نے، وہ ایک بڑا اہم سبب بیان کیا ہے جس سے ہمارے اندر اختلاف پیدا ہو جاتا ہے، جس سے ہماری محبتوں میں فرق آ جاتا ہے۔ وہ سبب بیان کیا ہے جس سے ہماری محبت نفرت میں تبدیل ہو جاتی ہے، اتفاق جو ہے اختلاف، تشدد اور تفرق کا شکار ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سبب کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے ارشاد فرماتے ہیں، سورۃ النحل کی جو آیت میں نے پڑھی، ضرب اللہ مثلا قرية کانت آمنة مطمئنة یأتیها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله۔ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ایک مثال بیان کرتا ہے۔ ضرب اللہ مثلا قرية، قرية کہتے ہیں گاؤں کو، شہر کو۔ ایک شہر ہے، ایک گاؤں تھا۔ اللہ رب العالمین اس کی مثال بیان کرتے ہیں، وہ شہروں کیا تھا، کانت آمنت مطمئنہ، وہ بڑے امن امان کا شہر تھا۔ کسی بھی قسم کا ڈر، نہ چوری کا، نہ ڈکیتی کا، نہ درندوں کا، اور نہ تو کسی غیر مسلم کا، نہ تو کسی داخل کا، نہ کسی خارج کا، بالکل امن و امان اور سکون کی زندگی گزارتے تھے۔ کسی قسم کا کوئی خوف اور خطر ان کو نہیں تھا۔ مطمئنتاً، اور بڑے اطمینان اور سکون کی زندگی گزرتی تھی۔ نہ کھانے کی فکر، نہ روزی روٹی کی فکر، یہ تو کہتے ہیں نہ کوئی ٹینشن، نہ کوئی اور پریشانی، الجھن، کچھ بھی نہیں۔ امن و امان کی زندگی گزارتے تھے، بڑے اطمینان کی اور سکون کی زندگی گزارتے تھے، روزی روٹی کی کوئی پریشانی نہیں۔ دنیا کے اندر جس کو یہ امن و امان کی زندگی مل جائے، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بڑی نعمت ہے۔ اسی لیے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، من اصبح منکم آمنا فی سربه وعندہ قوت یومہ فکانما حیطت لہ دنیا بحذافیرہا وکما قال علیہ السلام، اے لوگو، جس کو اپنے شہر میں امن و امان، اطمینان و سکون و راحت کی زندگی نصیب ہو جائے، کوئی ڈر خوف نہیں، بڑے امن و امان کی، سکون و راحت کی زندگی نصیب ہو جائے، وَعِنْدَهُ، اور اس کے پاس ایک 24 گھنٹے کے کھانے کا انتظام۔ اللہ اکبر، امن و امان کتنی بڑی نعمت ہے۔ من اصبح منکم آمنا فی سربه، تم میں سے جو انسان اپنے وطن، اپنے گھر میں امن و امان اور سلامتی، اطمینان کی اور سکون کی، راحت کی زندگی نصیب پا لے، وَعِنْدَهُ، اور ایک دن کے زندگی گزارنے کا سامان اس کے پاس موجود ہو، اسے سمجھنا چاہیے، فکانما حیطت لہ دنیا بحذافیرہا، سمجھ لو کہ پوری دنیا اس کے پاس آ چکی ہے۔ امن امان اتنی بڑی نعمت ہے۔ گاؤں جو ضرب اللہ مثلا قریۃ کانت آمنۃ مطمئنہ، جس شہر کا اللہ تعالیٰ تذکرہ کر رہے ہیں، اللہ فرماتے ہیں یہ دو خوبیاں تھیں، کانت آمنہ، امن و امان والی، کوئی خوف اور خطرہ نہیں، بڑے امن امان۔ دوسری خوبی مطمئنہ، بڑے اطمینان اور سکون کی زندگی ہوتی تھی، کوئی ٹینشن، کوئی بے چینی، کوئی الجھن، کوئی جھگڑی لڑائی، کچھ بھی نہیں۔ تیسری خوبی، یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، من کل مکان، یہ اتیہا رزقہا،
اور اس شہر کے بسنے والے جو تھے ان کا ان کے لیے رزق دنیا کے چاروں طرف سے چل کر کے آیا کرتا تھا. ان کو تجارت کرنے کے لیے جانا بھی نہیں ہے, باہر بھی نہیں آنا جانا ہے. یہ اتیہا رزقہا, خود رزق ان کے ہاں چل کر کے آتا. کتنے خوش نصیب تھے, کس قدر اللہ رب العالمین نے ان کو نعمتوں سے مانا ہے. امن و امان ہے, اطمینان و سکون راحت ہے. یہ اتیہا رزقہا اور غدب من کل مکان, من کل مکان سمجھتے ہیں دنیا کے چاروں طرف سے پیدا ہونے والا رزق ان کے ہاں چل کر کے آتا تھا, چلا رہا. اس طرح سے زندگی گزر رہی تھی. لیکن فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, انہوں نے اللہ تعالی کی نعمتوں کی ناشکری شروع کر دی. ہر قسم کی نعمتوں سے مالا مالا آپ نے سن لیا, لیکن فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, گاؤں شہر کے لوگوں نے اللہ تعالی کی نعمتوں کی ناشکری کرنا شروع کر دیا. شکر گزاری کر رہے تھے, امن امان بھی تھا, سکون و اطمینان بھی تھا, اور دنیا کے چاروں طرف کا پیدا ہونے والا رزق بھی ان کے ہاں چل کر کے آتا تھا. ان کو چاہیے تھا کہ شکر گزاری پر قائم رہتے, ڈٹے رہتے, لیکن انہوں نے شکر گزاری کے بجائے فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ ناشکری شروع کیا. اب اللہ تعالی کی عبادت کے بجائے دنیا داری, اطاعت و فرما برداری کے بجائے نافرمانی, اب طرح طرح سی برائیوں کے اندر وہ قوم مبتلا ہو گئی. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناکفری شروع کر دی, ناشکری شروع کر دی. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ, پھر اللہ رب العالمین نے فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ, اللہ رب العالمین مزہ چکھایا, پہنا دیا ان کو لباس بھوک کا اور خوف. امن امان ختم ہو گیا, سکون اور اطمینان اللہ نے چھین لیا, اور جو باہر کا دنیا کے چاروں طرف کا پیدا ہونے والا رزق ان کے ہاں خود چل کر کے آتا تھا, اللہ رب العالمین سب کو روک دیا الخوف, اور اب ان کے اوپر بھوک مسلط کر دی. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا. بما کانوا یصنعون, اللہ فرماتے ہیں امن و امان چھین کر کے ان کو ہم نے لباس پہنا دیا, کس کا؟ خوف کا. لباس پہنے ان پر مسلط ہم نے کر دیا. یأتیھا رزقھا رغدا من کل مکان, دنیا کے چاروں طرف سے ان کے پاس جو رزق آتا تھا, اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کو بھوک کا لباس پہنا, یعنی ہم نے ان کے اوپر بھوک کو مسلط کر دیا, ساری نعمتیں چھین دی. اور کیوں چھینی؟ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, انہوں نے اب نیکیوں کی بجائے برائیاں شروع کر دی, شکر گزاری کے بجائے ناشکری, توحید کے بجائے شرک, سنت کے بجائے بدعت, فرما برداری کے بجائے نافرمانی, اب آخرت اور دین کو چھوڑ کر کے دنیا داری اور عیش و عشرت کی زندگی میں پڑ گئے. عیاشی اللہ رب العالمین کا ایک بڑا نظام ہے, قانون ہے, جو کبھی بدلتا نہیں, وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی اپنی نعمتیں جب کسی انسان کو دیتا ہے تو جب تک آدمی اپنے حالت کو نہ بدلے تب تک اللہ تعالیٰ اس کی اپنی نعمت کو اسے چھینتا. اِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ, اللہ نے جن انعامات سے بندوں کو نوازا اگر بندے شکر گزاری کرتے رہیں تو اللہ تعالیٰ چھینتا نہیں. مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ اِن شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا,
یہ بڑا اہم مضمون ہے. آج میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھنا شروع کیا ہے کہ وہ سبب اللہ کے رسول نے بڑا اہم سبب بیان کیا جس کی بنا پر ہماری اور آپ کی محبتیں جو ہیں عداوت میں تبدیل ہو جاتی ہیں, قرب جو ہے بودھ میں تبدیل ہو جاتا ہے, الفت محبت نفرت میں پیدا بدل جاتی ہے. اس لیے ان تمہیدی چیزوں کو پہلے سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ نے جب پہلے میں نے بتایا آپس کا اتفاق و اتحاد اور یہ آپس کی الفت و محبت اللہ تعالیٰ کی میں نے کہا بہت بڑی رحمت اور اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے, اور آپس کا اختلاف اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے. تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت یہ ہے کہ آپ کے دوست احباب, آپ کی قوم برادری, آپ کے علاقے کے باشندے آپ کے ساتھ محبت کریں اور آپ کے ساتھ مل کے رہیں, اتفاق اور اتحاد اجتماعیت کی زندگی گزارے. یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. نعمت اللہ تعالیٰ اس وقت تک نہیں چھینتا جب تک کہ انسان اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہ کرے. اللہ بلا وجہ کسی انسان کو دے کر کے بلا وجہ نہیں چھینتا. اللہ اپنی نعمتوں کو دینے کے بعد بندے کے پاس نعمت باقی رکھتا ہے جب تک انسان ناشکری نہ کرے یا انسان اپنے حالات کو نہ بدل دے. سورۃ النساء کی آیت میں نے پڑھی ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. اللہ اکبر. ما يفعل الله بعذابكم, اللہ فرماتے ہیں میرے بندو اللہ تعالیٰ کو کیا پڑے گی کہ تم کو عذاب دے. اللہ اکبر. آیت قدر ما يفعل الله بعذابكم, اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تم کو اللہ تعالیٰ عذاب دے. ان شکرتم وآمنتم, اگر تم شکر گزاری کرتے رہو اور دین پر قائم رہو تو اللہ تعالیٰ کو کیا پڑی ہے کہ بلا وجہ تم کو عذاب دے. وقار اللہ شاکرا علیما, شکر گزاری کی قدر کرنے والا اللہ تعالیٰ سے بڑا کوئی نہیں. کسی انسان کی شکر گزاری اور کسی انسان کے نیکیوں کا جتنا اللہ قدر ادا ہے اتنا قدر ادا کوئی دنیا میں کوئی وقت انسان نہیں. میں اس لیے ہمیں یاد آیا حج کا موسم ہے, رجا بن حیوہ رحمت اللہ علیہ یہ بہت بڑے عالم تھے, اپنے وقت کے امام تھے, یہ حج میں آئے ہوئے تھے. کہتے ہیں میں مسجد خیف میں نماز پڑھنے کے لیے گیا, مینا میں جو مسجد ہے اس کو مسجد خیف کہا جاتا ہے. کہتے ہیں وہاں گیا تو میں نے دیکھا بہت سارے حجاج بیٹھتے, پتا نہیں کہاں کا آیا ہوا ایک انسان کھڑا ہوا اور لوگوں سے کہا بھائیو میں بڑی مختصر سی باتیں آپ حضرات کے سامنے کرتا ہوں. تین چیزیں ایسی ہیں طلاق و خصال, تین چیزیں ایسی ہیں جب تک انسان یا کوئی قوم اپنے اندر وہ تین چیزیں پیدا باقی رکھتی ہے تب تک اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آتا. اللہ تعالیٰ کے عذاب سے محفوظ رہنے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنے والی بچنے کا کے اسباب میں تین بڑی چیزیں, تین چیزیں جب تک کوئی قوم اپناتی ہے اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آتا. اب لوگ بڑے مزے سے سن رہے ہیں, بڑے توجہ کے ساتھ بھلا بتائیں, اللہ کا عذاب نہیں آتا جب تک انسان اپنے اندر تین چیزیں باقی رکھتا ہے, اور جہاں یہ تین چیزیں ختم ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جاتا ہے. نہ لمبی چوڑی تقریر بڑے مختصر کے ساتھ, نمبر ایک کا کہ شکر گزاری جب تک کرتے رہو گے تب تک اللہ کا عذاب نہیں آتا. نمبر دو, دعا جب تک کرتے رہو گے اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آئے. نمبر تین, جب تک اپنے گناہوں کو یاد کر کے رو کر کے توبہ استغفار کرتے رہو گے اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آئے گا. اتنی تک مختصر تقریر بس. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. محدث اپنے وقت کے رجا بن ہے رجا رحمۃ اللہ کہتی ہے ارے اتنے بڑے مجمع میں اتنے مقدس مقام مقدس دن میں اتنے دعوے کے ساتھ بیان کر رہا ہے لیکن دلیل کچھ نہیں پیش کی. ثلاث خصال, تین چیزیں ہیں جب تک کسی قوم میں تینوں چیزیں پائی جاتی لا یعذبکم اللہ, اگر تمہارے اندر تین چیزیں رہیں گی تو اللہ کا
اب حوصلہ اور بڑھا, اس کا مطلب کوئی بہت بڑا زبردست عالم تھا جس نے یہ بڑے مختصر انداز میں تین باتیں کہیں. پہلی تو قرآن میں ملے گی, اس کا مطلب اور دونوں کو ملنا چاہیے. کہتے ہیں پھر ہم نے مطالعہ شروع کیا, پڑھتے پڑھتے ہم دسویں پارے میں پہنچ گئے اور سورۃ الانفال کے اندر پہنچے. اللہ اکبر, جس میں اللہ نے فرمایا اللہ کیسے ان لوگوں کو عذاب دے, ابھی تو یہ لوگ توبہ استغفار کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کیسے عذاب دے جبکہ یہاں ابھی مکے والوں کو کیسے عذاب دے جبکہ یہاں استغفار کرنے والے لوگ بھی موجود ہیں. اللہ سورہ انفال کہتے اور حوصلہ بڑھ گیا, ماشاءاللہ دو مل کے تیسری بھی ملنی چاہیے. تیسری کون سی تھی؟ دعا, شکر, استغفار اور دعا. شکر تو سورۃ النساء میں مل گئی, استغفار سورہ انفال میں, اب باقی رہ گئی دعا کی. کہتے پڑھنا شروع کیا, میں نے کہا اتنی بڑی مضبوط بات کہی ہے تو تیسری بھی ملے گی ضرور. کہتے ہیں اسی بات کو نوٹ کر لیا, میں قرآن پڑھتا گیا. پڑھتے پڑھتے جب میں پہنچا سورۃ الفرقان 19واں پارہ آخری آیت, قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم فقد کذبتم فسوف یکون لدامہ. کہا بس تیسری چیز ہم کو مل گئی. تو میرے بھائی اللہ تعالیٰ جب آپ کو انعامات اور اپنے فضل و کرم سے نوازتا ہے تو اس وقت تک اللہ نہیں چھینتا جب تک کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہ کرنے لگے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں مبتلا نہ ہو جائیں. جیسے کہ فرمایا اللہ نے ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. گاؤں کے لوگ امن امان, سکون و اطمینان, خوشحالی کی زندگی گزار رہے تھے, لیکن فکفرت بأنعم الله جب انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کی تو اللہ نے سب چھین لیا, امن امان کو خوف میں تبدیل کر دیا اور خوشحالی کو کہے طور پریشانی میں, تنگ دستی میں اترا بدل دیا. اسی طرح سے اور ایک آیت ہے سورہ شورا کی آیت نمبر 30 جس میں اللہ نے فرمایا ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. اے میرے بندو ما اصابکم من مصیبت, تمہیں ادنا درجے کی بھی اگر کوئی مصیبت آتی ہے تو یاد رکھنا فبما کسبت ایدیکم, تمہاری کسی نہ کسی گناہ کی وجہ سے, تم نے کوئی غلطی کی ہے اسی وجہ سے تمہارے اوپر. ما اصابکم من مصیبت, چھوٹی سے چھوٹی مصیبت بھی اگر تمہارے اوپر آتی ہے تو فبما کسبت ایدیکم, تمہیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ تم سے کوئی نہ کوئی گناہ, تم سے کوئی غلطی نہیں ہے. ویعفو عن کثیر, اور یہ بھی یاد رکھنا جو سزا تمہیں ملی ہے یہ نہ سمجھنا کہ ہاں ہمارے پورے گناہوں کی, بلکہ وہ تو کسی ایک گناہ کی سزا اللہ نے دیا. ویعفو عن کثیر, اور تمہارے بہت سارے گناہوں سے اللہ تعالیٰ درگزر کر دیتا, اس پر تمہاری گرفت نہیں کرتا. ورنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں اے لوگوں اگر آدم کی اولاد جو جانور پالتی ہے, انسانوں کے ساتھ نہیں, آدم کی اولاد جو جانور پالتے ہیں, جانوروں کے حقوق میں جو ظلم کرتے ہیں, جانور پالنے والوں سے پالتو جانوروں پر جو ظلم ہو جاتا ہے, اگر اللہ تعالیٰ انسانوں کی صرف اسی ایک گناہ کے سزا دینے لگے تو عارف میں اللہ کی قسم نہ میں محبوب ہوں گا نہ میرے بھائی عیسیٰ محبوب رہیں گے, اتنا بڑا اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے. لیکن ویعفو عن کثیر, اللہ بعض گناہوں کی سزا دیتا ہے باقی اکثر گناہوں کو اللہ تعالیٰ درگزر کر دیتا ہے, معاف کر دیتا ہے. ہر گناہ کے اللہ تعالیٰ کا سزا دینا ہے پھر لگے. اللہ فرماتے ہیں ایک لو جو آخر, اللہ تعالیٰ اگر تمہارے گناہوں کو پکڑ کرنے لگے
تو ایک جانور بھی زمین پر باقی نہ رہ جائے, اس قدر اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے. لیکن اللہ معاف بہت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ زیادہ زیادہ ہمارے گناہوں کی مغفرت و بخشش کرتا ہے. یہ دونوں آیات جو میں نے بتائی اور پیش کیا, یہ تمہید اس بات کو وعدے کرنے کے لیے کہ آپس کا اتفاق اور اتحاد, آپس کی الفت اور محبت اور دوستی اور آپس کے تعلقات, یہ اللہ تعالی کی نعمت ہے, اللہ کی مہربانی, اللہ کا فضل و کرم, اللہ تعالی کی رحمت ہے. اور اللہ تعالی اپنی نعمت اور اپنا فضل و کرم اس وقت تک نہیں چھینتے جب تک کہ انسان سے خطائیں نہ ہو, انسان نہ شکری نہ کرنے لگے, جیسے کہ میں نے آیات پیش کی. اب آئیے جو حدیث میں نے پڑھی کہ کس طرح سے ہمارے اندر اختلاف ہوتا ہے, سبب کیا ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کی روایت میں نے پڑھی, امام بخاری رحمت اللہ علیہ الادب المفرد میں نقل کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, ما توادا اثنان فی اللہ او فی الاسلام فیفرق بینہما الا بذنب یحدثہ احدہما او کما قال علیہ السلام. چھوٹی سی حدیث لیکن اللہ رسول نے اس میں وہ سبب بیان کر دیا جس سے ہمارے اندر اختلاف پیدا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ اس حدیث کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آپ فرماتے ما تواد اثنان, دو آدمی آپس میں محبت کر, اسلام کے معنی دو آدمی آپس میں جب محبت کرتے ہیں, اور محبت بھی کس کے لیے, فی اللہ, محبت بھی اپنے فائدے کے لیے نہیں بلکہ محبت بھی صرف اللہ تعالیٰ کی رضا خوشنودی, محبت اللہ تعالیٰ کی رضا اللہ کے لیے. ما تواد اثنان فی اللہ, دو آدمی اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے, للہ فی اللہ, دونوں آدمی آپس میں محبت کرتے ہیں, ایک دوسرے سے قریب ہوتے ہیں, دوستی ہوتی ہے, دونوں کے اندر بڑی الفت اور محبت ہے. فَيُفَرَّقُ بَيْنَهُمَا, لیکن پھر دونوں میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے, دونوں میں جدائی ہو جاتا, تفریق ہو جاتی ہے. دو آدمی آپس میں للہ فی اللہ دوستی کرتے ہیں دین کے نام پر, پھر اچانک دونوں کی کیا ہو جاتی ہے, کچھ دنوں کے بعد جدائی ہو جاتی ہے. اب جدائی کیوں ہوتی ہے, الا بذنب یحدثہ احدہما, دونوں کی محبت میں اس لیے بگاڑ پیدا ہو گیا اور دونوں کی محبت اس لیے خراب ہو گئی, ایک دوسرا جدا ہو گیا, علیحدگی اختیار کر لی, صرف اس بنا پر کہ ان دونوں میں سے کسی نے کوئی گناہ کیا. ما تواد اثنان فی اللہ او فی الاسلام فیفرق بینہما الا بذنب یحدثہ احدہما, دو آدمی آپس میں اللہ تعالی کے فضل و کرم سے دین کے لیے دوستی اور محبت رکھتے ہیں للہ فی اللہ, لیکن کچھ دنوں کے بعد دونوں میں جدائی ہو گئی, دونوں میں اختلاف پیدا ہو گیا. آپ فرماتے ہیں اختلاف کا سبب کیا ہوا, الا بذنب یحدثہ احدہما, جدائی کا سبب یہ ہوا کہ ان دونوں میں سے کسی نے کوئی اللہ کی نافرمانی کر دیا, کوئی برائی اس نے کی ہے, جس برائی کی سزا میں اللہ نے دو دوستوں کے اندر اختلاف ڈال دیا. اب تو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی یہ کتنا بڑا سبب ہے. اسی لیے ایک اور حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہما سے, نبی علیہ السلام کس قدر ہمارے
दुखती हुई रग पर, और किस तरह से हमारे मर्ज की और बीमारी की आपने तशखीस की। दुनिया में किसी भी डॉक्टर की रिपोर्ट तो गलत हो सकती है, क्यों आने से तशखीस करता है, लेकिन अल्लाह के नबी ने जो तशखीस किया उसमें कभी कोई गलती नहीं हो सकती। क्यों? आपने जो कुछ बयान किया है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू, अल्लाह ताला की तरफ से। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह एक तवील हदीस के जिम्मे में अब्दुल्लाह इब्न उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत, वल्लदी नफ्स मुहम्मद बियदिही, आपने कसम खाया, वल्लदी नफ्स मुहम्मद बियदिही, उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है। आपका फरमान कसम का मोहताज नहीं है, वो बहुत ही अहम बात होती है जिसको आप कसम खा करके बताएं। आप बगैर कसम की भी कोई बात बयान कर दे हुज्जत हो गई, काफी है, लेकिन आप कसम खाएं वल्लदी नफ्स मुहम्मदिन बियदिही, उस जात की कसम जिसके कब्जे में मोहम्मद सल्लम की जान है। लोगों सुन लो, मा तवाता इस्नाने फफुर्रे का बैनहुमा इल्ला बिदम्मिन युहदिसुहु अहदुहुमा, जब तुम दो मुसलमान आपस में एक दूसरे से मोहब्बत कर, लेकिन फिर कुछ दिनों के बाद दोनों में इख्तलाफ और अलहदगी हो जाती है, तफरीक और जुदाई हो जाती है, तो ये कोई मामूली अमल नहीं हुआ, बल्कि इल्ला बिदम्मिन युहदिसुहु अहदुहुमा, ये दो दोस्तों में तुम्हारे जुदाई और तफरीक इस बिना पर हो गई कि तुम दोनों में से किसी से कोई गुनाह हुआ है, अल्लाह की नाफरमानी हुई है, जिसकी वजह से अल्लाह ने सजा दिया और तुम दो दोस्तों में तफरीक कर दी, आज इस पर कोई गौर नहीं करता। ये बहुत मुहासिबे की जरूरत है, कल तक हमारा आपका दोस्त हो जुदा हो जाए, आप किसी से ताल्लुक रखते हैं आपकी तबीयत उसे नफरत करने लगे और अलहदगी इख्तियार करें, फौरन हमें मुहासबा करना चाहिए कि भाई हमसे कोई गलती ही भी है जिसकी बिना पर हमारे दोस्त को हमसे अल्लाह ताला ने नाराज कर दिया। आप मुहासबा करें, तौबा इस्तिगफार करें। इसी तरह से एक बड़ी अहम हदीस और है इसी सिलसिले में, हजरत नबी अलैहिस्सलाम से कबीले बनी सुलैत के एक सहाबी बयान करते हैं, और यह हदीस में इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मुस्तद के अंदर नकल किया कि नबी अलैहिस्सलाम को मैंने फरमाते हुए सुना कि आपने फरमाया अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यज़लिमुहु वला यख़्ज़ुलुहु, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, ऐ लोगो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई, इन्नमल मुमिनूना इख्वा, सारे मुसलमान आपस में भाई भाई, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, इसलिए ला यज़्लिमुहु, मुसलमान भाई अपने मुसलमान भाई पर जुल्म नहीं करता। यानी क्या? मुसलमान वही है जो अपने मुसलमान भाई पर जुल्म ना करे। इस्लाम का तकादा यही, आपके ईमान का तकादा है, और ये उखुवत ईमानी और उखुवत दीनी का तकादा ये है कि आप अपने भाई पर जुल्म ना करें। वला यख़्ज़ुलुहु, और मुसलमान अपने भाई को कभी जलील और ख्वार रुसवा भी नहीं करता, बेइज्जत नहीं करता, कभी किसी मुसलमान को बेइज्जत नहीं करनी चाहिए, इज्जत करनी चाहिए, बल्कि अगर आप किसी जगह बैठे हैं किसी मजलिस में, आपके किसी मुसलमान भाई जो वहां मौजूद नहीं है और मजलिस में कोई
اس انسان کی بے عزتی کرنے لگے، غیبت چگلی کرنے لگے، لوگ اس کی برائیاں بیان کرے، حالانکہ وہ بیچارہ وہاں موجود نہیں. آپ نے فرمایا جو مرد مومن وہاں اپنے بھائی کا دفاع کرے حالانکہ بھائی وہاں موجود نہیں. اگر کوئی انسان اپنے اس بھائی کا دفاع کرتا ہے کہ نہیں غلط کہتے ہو، باتیں نہ کرو، بھائی کی قیمت نہ کرو، اس کو شرمندہ، اس کو ذلیل کیوں کرتے ہو، منع کرے اور دفاع کرے، یا کہتا ہے نہیں بالکل جھوٹ کہہ رہا ہے، میں اچھی طرح سے جانتا ہوں وہ ایسا نہیں. آپ فرماتے ہیں اتنا بڑا عمل کیا گویا کہ اس کو اتنا بڑا اجر ثواب ملا جتنا بڑا ثواب یہ ہے کہ جتنا بڑا ثواب کسی باپ کو اس نے دیکھا کہ اپنی بچی کو زندہ دفنا رہا ہے، باپ نے جتنا پیسہ مانگا دے کر کے اس کی بچی کو اپنے پاس لیا، پرورش کیا، اس کو زندہ اس کو دفنانے سے، زندہ درگور کرنے سے بچایا، اس بچی کے بچانے والے کو جتنا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ دیتا ہے اتنا ہی اس مرد مومن کو ثواب دیتا ہے جس نے اپنے بھائی کی عدم موجودگی میں حمایت اور مدد کی ہے، صفائی پیش کی. تو آپ ارشاد فرماتے ہیں المسلم والمسلم لا یظلمہ ولا یخذلہ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان اپنے بھائی پر ظلم نہیں کرتا، ولا یخذلہ اس کو رسوا شرمندہ بھی اور بے عزت بھی نہیں کرتا. اور التقوی ہا ہونا اے لوگوں، تقوی یہاں ہے، یعنی تقوی کہاں ہوتا ہے؟ دل میں. انسان کے دل میں اگر تقوی آ گیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان کے مطابق کہتے ہیں کہ جس طرح سے ایک ملک ہوتا ہے اور ملک کا ایک بادشاہ ہوتا ہے، وہ ایک بادشاہ کا جو آرڈر ہوتا ہے اسی کے تابع پورے ملک کے باشندے ہوتے ہیں، سب کو اس کے قانون کی اور اس کے فرامین کی پابندی کرنی پڑتی ہے. ایسے ہی تمہارے 360 آدھا جو جسم کے ہیں ان کا بادشاہ دل ہے، دل جو کہتا ہے وہی آنکھیں کرتی ہیں، دل جو کہتا ہے وہی ہاتھ کرتے ہیں، دل جو کہتا ہے وہی انسان جاتا ہے، پورا جسم کس کے تابع ہے؟ دل کے. التقوی ہا ہونا، تقوی جہاں ہے، گویا کہ اگر دل میں تقوی آ گیا تو جسم کے سارے اعضاء تقوی والے ہو جائیں گے. اب تین مرتبہ التقوی ہا ہونا. پھر آپ نے ارشاد فرمایا اے لوگو یاد رکھو، ما تواد رجلانی فی اللہ عز و جل، ما تواد رجلانی فی اللہ عز و جل، دو آدمی اللہ کے رضا کے لیے جب آپس میں الفت اور محبت رکھتے ہیں اور دونوں کی دوستی ہوتی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں، دوسرے سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں، فَتُفَرِّقَ بَيْنَهُمَا پھر ان دونوں کے درمیان جدائی ہو جاتی ہے. جدائی کیا ہوتی ہے؟ إِلَّا حَدَثُ يُحْدِثُهُ أَحَدُهُمَا، دونوں میں سے کسی نے کوئی گناہ کیا ہے جس کی بنا پر جدائی ہو گئی ہے. پھر آپ نے ارشاد فرمایا وَالْمُحْدِثُ شَرٌّ، ان دونوں میں وہی سب سے برا ہے جس نے کوئی گناہ کیا، سب سے برا وہ ہے جس نے گناہ کیا اور جس کی گناہ کی نوسط سے دوستی کو دشمنی میں اللہ نے تبدیل کر دیا، قربت کو بود میں بدل دیا. اسی لیے ان احادیث کو سامنے رکھتے ہوئے ہم میں سے ہر انسان میل جول اور اٹھنے بیٹھنے والوں میں اگر کبھی بگاڑ ہمارے پیدا ہونے لگے تو ضروری ہے کہ اپنا محاسبہ کریں، دونوں محاسبہ کریں، کیا اس بات پر غور کریں کہ واقعی دونوں میں سے کسی نے کوئی گناہ کیا ہے اس لیے ہمارے اندر بگاڑ پیدا ہوا، اور توبہ استغفار کرے تاکہ دوبارہ
دونوں کا، پھر اللہ تعالیٰ دونوں کے دلوں کو جوڑ دے، دونوں کے دلوں میں الفت اور محبت پیدا کر دے. اسی لیے حضرت امام موسیٰ القادم رحمت اللہ علیہ، جو جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے ہیں، وہ کہتے تھے اذا تغیر صاحبك عليك فعلم ان ذلك من ذنب احدثته فتوب الى الله من كل ذنب يستقيم لك. کہتے ہیں جب تم دیکھتے ہو کہ تمہارا دوست اب تم سے ذرا کٹتا ہوا نظر آ رہا ہے، تم سے کنارہ کشی اختیار کر رہا ہے، تم سے دور ہٹ رہا ہے، تو فوری طور پر سمجھ جاؤ کہ ہاں شاید کہ تم سے کوئی گناہ ہوا ہے. جلدی محاسبہ کرو اور اپنے تمام گناہوں سے توبہ استغفار کرو تاکہ تمہاری دوستی کو پھر اللہ تعالیٰ. اسی لیے امام محمد بن سیری رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ اللہ اکبر کہتے ہیں میں دیکھتا ہوں کسی دن اگر ہماری بیوی ہم سے زبان درازی کر رہی ہے تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ آج ہم سے شاید کوئی گناہ ہو گیا. اللہ اکبر، ہم تو طلاق دے دیں گے، سوچنے کی نوبت ہی نہیں ہے. ہلا تو طلاق دیا طلاق دیا طلاق، پھر غصہ ٹھنڈا ہوگا تو پھر سوچا جائے ہاتھ کیا کیا جائے. ہاں مار پیٹ فوراً. اور ہمارے اسلاف امام محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری بیوی ہم سے زبان درازی کسی دن کیا تو میں سوچتا ہوں اللہ تعالیٰ نے اس کو ماں کل تک زبان درازی نہیں کر دی تھی، میں ہم سے بڑے ادب اتنا آج ہم سے لڑنے پر آمادہ ہے تو شاید ہم سے کوئی گناہ ہوا ہے. کیونکہ حدیث میں اندر آتا ہے محبت میں تبدیلی کب آتی، جب تم سے کوئی اللہ اکبر. اور اس سے تعجب کی بات وہ بھی سنو، بعض اسلاف کے کہنا یہ ہے کہ جب میں دیکھتا ہوں کہ ہماری گائے دودھ دینے سے پیر ہٹا لے گی، اللہ اکبر، کہتے میں دودھ نکالنے کے لیے جب گیا اور ہماری گائے اپنا پیر اٹھائی اور ماری تو میں گائے کو نہیں مارتا، سوچتا ہوں آج مجھ سے کوئی غلطی ہوئی جس کی بنا پر ہماری گائے دودھ دینے سے انکار. اللہ اکبر، یہ آدمی اپنا محاسبہ سب سے پہلے کرے، لیکن آج ہم میں سے کوئی اپنا محاسبہ نہیں کرتا. تو امام موسیٰ قادم رحمۃ اللہ علیہ کیا کہتے ہیں، جعفر صادق کے بیٹے، اللہ اکبر، جب دیکھو کہ ہاں تمہارا تم سے محبت کرنے والا ملنے جلنے والا تم سے روٹا ہوا نظر آ رہا ہے اور رکھ کنارہ کشی اختیار کر رہا ہے تو اس کو چھوڑنا دو فوری طور پر. فعلم ان ذلک من ذنب، سمجھ جاؤ کہ ہاں کوئی گناہ ہوا ہے. اور اب گناہ کی وجہ سے اللہ کی نافرمانی تم نے کیا اس لیے تمہارا دوست تم سے کنارہ کشی اختیار کر رہا ہے تو اس کا علاج کیا ہے؟ توبہ استغفار. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد امام مزنی جو سب سے بڑے شاگرد ہیں جنہوں نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے علوم کو محفوظ کیا اور اس کو آگے تک پڑھایا، امام مزنی رحمۃ اللہ علیہ جن کی وفات 264 ہجری کے اندر ہوئی ہے، اللہ اکبر، کہتے ہیں ان وجدت من اخواتک، اللہ اکبر، جب تم اپنے بھائیوں کو یہاں تک کہ تم اپنے بہنوں کو دیکھو کہ ہاں تم سے ذرا سا روٹھی ہوئی بہنیں نظر آ رہی ہیں، تمہارا بھائی، ماں باپ، بھائی بہن، سگے، جب تم دیکھتے ہو کہ ہاں یہ تم سے کوئی روٹھا ہوا نہ، تمہاری بہنیں ذرا کنارہ کشی اختیار کر رہی ہیں، تم سے روٹھی ہوئی ہیں، ذرا بدلی بدلی نظر آ رہی ہیں، تمہارا بھائی تم سے ذرا سا کچھ بدلا ہوا نظر آ رہا ہے، اللہ فتوب الی اللہ، تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف توبہ کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرو. کیوں کیوں رجوع کرو؟ فَإِنَّكَ أَحْدَثْتَ ذَنْبًا، چونکہ تم سے کوئی تم نے کوئی گناہ کیا ہے، اسی بنا پر تمہاری بہنیں تمہارے بھائی تم سے ذرا ناراض ہیں. اَوْ وَجَدْتَ مِنْهُمْ زِيَادَةَ عُدَّةً، اور یہ بھی، اور جس دن طرح دیکھو تمہارے بھائی بہن تمہارے دوست احباب تم سے بہت زیادہ محبت کر رہے ہیں اور بڑے خوش نظر آ رہے ہیں، سمجھ جاؤ کہ آج تم نے کوئی نیک کام کیا ہے. یعنی ایک پیمانہ تھا بگاڑ کا، اس کا میں گناہ کیا ہے،
اور محبت زیادہ کر رہے ہیں، سمجھ جاؤ آج زیادہ تم سے خوش نظر آ رہے ہیں، سمجھ جاؤ کہ آج تم سے کوئی تم نے کوئی نیک کام کیا ہے جس کی بنا پر سارے لوگ تم سے بہت ہی زیادہ خوش نظر آ رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائی، امام ابو حاتم سلمہ بن دینار رحمتہ اللہ بہت بڑے عالم ہیں مدینۃ المنورہ کے، مدینۃ المنورہ میں جو بڑے بڑے امام گزرے ہیں تبع تابعین ان میں ہیں بہت بڑے، سلمہ بن دینار رحمتہ اللہ علیہ، انہوں نے بڑی پیاری بات کہی، کہتے ہیں لا یحسن عبد فیما بینہ وبین اللہ الا احسن اللہ ما بینہ وبین العباد۔ تمام قرآنی آیات اور اس مضمون کی احادیث کو انہوں نے کتنے اچھے انداز سے شرح کرتے ہوئے خلاصہ کرتے ہوئے پیش کر دیا، کہا کہ جب بندہ اللہ لا یحسن عبد فیما بینہ وبین اللہ، جب کوئی انسان اپنے اور اللہ تعالی کے درمیان تعلقات اچھے کر لیتا ہے، سبحان اللہ، یہ ہمارے اسلاف ہیں جنہوں نے کتاب و سنت کو خلاصہ کر کے پیش کیا، کہتے لا یحسن عبد فیما بینہ وبین اللہ، جب کوئی مرد مومن اپنے اور اللہ کے درمیان، اپنے اور اللہ تعالی کے درمیان کے جو معاملات اور تعلقات ہیں ان کو بالکل سیدھا درست کرتا ہے، کیا مطلب؟ اللہ تعالی کے ساتھ معاملہ بندے کا اچھا ہوتا ہے، جب انسان اللہ تعالی کا فرما بردار، اللہ تعالی کا وفادار اور اللہ تعالی کی شریعت کی پابندی کرنے والا، جب انسان جب جو بندہ اپنے اور اللہ کے درمیان کے معاملات کو اچھا رکھتا ہے، تعلق اچھا کر لیتا ہے، الا احسن اللہ بینہ وبین العباد، تو اس کے بدلے اللہ تعالی سے اس نے اپنے تعلقات کو اچھا کیا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بندے کے تعلقات اچھے ہیں، تو اس کے بدلے جنت تو دے گا ہی، نیکیاں تو ہی ہیں۔ اللہ اکبر، دنیا کے اندر ایک چیز اور کیا دیتا ہے، الا احسن اللہ بینہ وبین العباد، اس کے بدلے اللہ تعالیٰ خوش ہو کر کے اس کے اور بندوں کے درمیان کے سارے معاملات کو اچھا کر دیتا ہے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اسی مضمون کی وہ آیت ہے سورہ مریم کی آخری آیات، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کرتے ہیں، سیجعل لهم الرحمن ودا، جو ایمان اور عمل صالح کرتے ہیں اللہ تعالی عن قریب ایسے لوگوں کی محبت مخلوقات کے دلوں میں پیوست کر دیتے ہیں، سبھی محبت کرنے لگتے، کیوں؟ بندے نے اللہ تعالی کے ساتھ اپنے معاملے کو اچھا بنایا تو اللہ نے اس کے اور بندوں کے درمیان کے تعلقات بھی اپنے فضل و کرم سے اچھے بنا دیے۔ جہاں بندہ اللہ تعالی کی نافرمانی سے بچا، اللہ تعالی کو خوش رکھا، پھر اللہ تعالی سب بندوں کو اس سے خوش کر دے۔ اس لیے کہا جاتا ہے جو اپنے اور اللہ تعالی کے درمیان کا معاملہ درست رکھا اللہ سب اس کا درست کر دیتی ہے۔ اور ذرا سنو، اللہ اکبر، کہتے ہیں اور جب کسی بند انسان نے اپنے اور اللہ کے درمیان کے تعلقات کو بگاڑ دیا، اب وفاداری کے بجائے بے وفائی، اور شکر گزاری کے بجائے ناشکری، فرما برداری کے بجائے نافرمانی، اب اگر انسان نے اللہ تعالی کے سے اپنے تعلقات کو خراب کر لیا تو اللہ تعالی اس کے اور بندے کے درمیان کی بھی تعلقات کو خراب کر دیتے ہیں۔ پھر بڑی پیاری بات کہتے ہیں، وہ سننے کے لائق ہیں، اللہ کے بندو، دنیا میں لاکھوں چہروں کو تم خوش نہیں کر سکتے، کتنوں سے ملو گے؟ صاحب مجھ سے آپ خوش ہو جائے، صاحب آپ مجھ سے خوش ہو جائے، کتنوں سے ملو گے تم، کتنے چہروں کے پاس جاؤ گے؟ لیکن ایک چہرے کو، یعنی ایک اللہ تعالی کی ذات ہے، اگر اس کو تم نے راضی کر لیا تو وہ سب کو تم سے راضی کر لے گا۔ کہتے ہیں کتنی پیاری بات، تم کتنے چہروں کے
سے خود خوش رکھو گے؟ کتنوں سے ملو گے؟ اتنا ٹائم ہے تو ابھی زمانے میں جس کو آدمی کہتا ہم بڑے بیزی ہیں، کتنے لوگوں سے مل کر کے اپنے تعلقات کو سدھار دے؟ ایک سے تعلقات کو قائم کر رہے رہا، ایک اللہ کی داد، اس سے تعلقات کا ایک سے تعلقات کا آسان اچھا بنا لینا یہ آسان ہے. اور اگر اللہ ایک ذات سے اپنے تعلقات کو اچھا بنا لو گے تو سارے لوگوں کے چہرے اور دل کو تمہاری طرف اللہ تعالی موڑ دے گی. تو بجائے اس کے کہ ہاں لاکھوں کے پیچھے دوڑو، ایک سے اپنے تعلقات کو درست کرو، اس کی برکت سے وہ سارے سب لوگوں کے تعلقات سارے لوگوں کے تعلقات تم سے اچھے بنا دیں گے. تو میرے بھائی اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ یہ الفت اور محبت دوستی باقی رکھی جائے. اسی لیے بعد اسلام اللہ اکبر کتنی عجیب سی چیز ہے، بعض اسلاف کے واقعات ملتے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، خبر آئی کہ بھائی فلاں آدمی کا انتقال ہوا، کہا الحمدللہ انا للہ و انا الیہ راجعون. جب دیکھا جی ہمارے دوست کا انتقال ہوا تو کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کے بعد انہوں نے افسوس کا اظہار کیا. سب سے پہلے کیا پڑھا؟ تم دوست کے مرنے پر الحمدللہ، اور پھر بعد میں انا للہ آنسو بہا رہے ہو. کہا نہیں، میں نے الحمدللہ کسی اور چیز کے لیے پڑھا اور انا للہ اس کی موت پر پڑھا. کیا بات، کیا تھی؟ کہا کہ ہماری اس کی دوستی تھی، ہم زندگی میں یہ نہیں پتا کہ کس وقت ہم دونوں کی دوستی میں بگاڑ پیدا ہو جاتا، لیکن الحمدللہ آج ہم دونوں میں سے ہم واقعی نے وہی صحیح انتقال کر گیا، اور دوستی کے بگاڑ ہونے کے پہلے پہلے دونوں سے اٹھ گئے. اب دونوں دنیا میں کبھی اکٹھا نہیں ہوں گے کہ بگاڑ کے کوئی چانس رہ جائے. آئی بات سمجھ میں؟ اگر دونوں زندہ رہتے، جب تک زندہ رہتے تب تک دونوں میں دوستی کے بگاڑ کا خطرہ تھا. اور میں ایک دعا مانگتا تھا، اللہ تعالیٰ ہماری دوستی میں کبھی فرق نہ آئے. الحمدللہ ایک کو اللہ نے اٹھا لیا اس دوستی پر قائم رہتے ہوئے، اب دوستی میں بگاڑ کا کوئی چانس باقی نہیں رہ گیا. اور اگر یہاں دوستی میں انتقال ہو گیا ہے تو اب جنت میں بھی دونوں کی دوستی ہی رہے گی انشاءاللہ. اس بنا پر کہتے ہیں میں الحمدللہ پڑھا اور انا للہ پڑھا، کیونکہ اس کی موت آئی کی خبر تھی اس لیے انا للہ پڑھا. تو ہے یہ تعلقات کو برقرار رکھنا اور ضروری ہے، اور اپنے اندر بگاڑ پیدا ہونے لگے تو ان تمام قرآنی آیات اور احادیث کی روشنی میں اپنا محاسبہ کرنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.